أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله محفل کا آغاز قاری سید عبدالستار صاحب کے خوش اعلان خراج کلام پاک سے شروع ہوا. آج کی یہ محفل جامع مسجد عالیہ گن فاؤنڈری کے کانفرنس ہال میں بتاریخ 30 جنوری 2019 بروز چہارشنبہ بعد نماز عصر 23 جمادی الاول 1440 ہجری منعقد ہو رہی ہے, اور اس کو مخاطب کر رہے ہیں آپ کے جانے پہچانے غبالیات کے بڑے اسکالر جناب ضیاء الدین نئی, محمد ضیاء الدین نئی صاحب. آپ کو تو پتہ ہے کہ وہ ہماری اس محفل کے لیے نئے آدمی نہیں ہیں. انہوں نے اب تک شاید 125-150 خطابات کیے ہیں, جس میں نہ صرف یہ بلکہ شریعت, انفارمیشن, تاریخ اسلام وغیرہ بھی شامل ہیں, اور ویسے وہ اقبال اکیڈمی تعمیر ملت کے نائب صدر بھی ہیں. مجھے خوشی ہے کہ آج کی اس محفل میں ہمارے ایک لندن کے ساتھی فرید الدین صاحب, جو حیدرآباد سے ہی تعلق رکھتے ہیں, لندن مقیم ہیں, انہوں نے یہ خبر دی ہے اور تصویر بھی لائی ہے انہوں نے کہ محمد ضیاء الدین شکیب صاحب, جن سے کیا بخوبی واقف ہیں کہ ان محافل کو انہوں نے کئی مرتبہ کرمایا ہے, وہ عرصے سے علیل ہونے کے باوجود ہم سے رب برابر رکھے ہوئے ہیں, اور اب تو یہ ہوا ہے کہ وہ تصویریں بھی لے کے آئے ہیں, جسے یہ محسوس ہو رہا ہے کہ آپ کی دعائیں قبول ہوئی ہیں اور صحت یابی کی طرف گامزن ہیں. حضرات, محفل اقبال شناسی کی یہ جو نشست ہے 971 نشست, اگر آپ اس کو تقسیم کر لینا چاہیں تو 745 نشستیں ہوتی ہیں. اب اس سے اندازہ لگائیے کہ یہ کتنی قدیم, یہ پہلی نشست ہے جو شاید 2 دہوں سے زیادہ سے چل رہی ہے, اور اس میں بڑی خوبی کی بات یہ ہے
کہ شائخین اقبال دور دور سے یہاں پر شرکت کے لیے آتے ہیں, اور یہی نہیں بلکہ اب تو اس کا انتظام پہلے تو صرف ویب سائٹ پہ تھا, اب یوٹیوب پہ بھی ہو گیا ہے, اور آپ اس سے استفادہ کریں اگر اس کو اس طریقے سے استفادہ کرنا چاہتے ہیں یا نہیں آ سکے تو آپ چاہیں تو طاہر علی صاحب سے مل کے ان سے معلومات حاصل کر سکتے ہیں کہ آپ کیسا استفادہ, یا آپ اپنے لوگوں کو لکھ سکتے ہیں جو بیرون ملک ہیں کہ وہ کس طریقے سے استعمال, کیونکہ آپ کو ایک بات سناتے ہوئے مجھے خوشی ہوتی ہے کہ ہمارے جو یہ ایک سلسلہ چلا ہے اس کی شہرت عالمگیر ہو گئی ہے, اور وہ لوگ جو ہے کئی جگہ مثالیں دی جاتی ہیں. چنانچہ امریکہ سے ایک صاحب آئے, انہوں نے کہا کہ بھائی ہمارے یہاں آپ کے پروگرام برابر دیکھے جاتے ہیں, یہی نہیں بلکہ یہاں پر جو لوگ رہتے ہیں وہ لوگ بھی بیرون ملک جاتے ہیں تو برابر ہمارے پروگرام دیکھتے ہیں. پاکستان سے ایک صاحب آئے, انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس پاکستان میں بھی اتنی محفلیں نہیں ہوئی اتنی پابندی سے, یعنی 20 سال سے زائد سے, اب یہ سہرا سب آپ کے سر جاتا ہے کیونکہ آپ کوآپریٹ کرتے ہیں, آپ اقبال کی قدر و قیمت بڑھاتے ہیں, اقبال کی واقفیت بڑھاتے ہیں نوجوانوں سے. آپ کو تو میں نے اس سے پہلے بھی کہا ہے, ایک ریفرنس کے طور پہ پھر کہہ دیتا ہوں کہ اقبال کا کلام وہ ہے جو کہتے ہیں سر چڑھ کے بولتا ہے. چنانچہ آپ دیکھیں گے کہ ہمارے قومی ترانے کے طور پہ فوج میں بھی گایا جاتا ہے کہ سارے یہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا. اب یہی ہے کہ آپ اس میں آگے کوشش کیجیے اور اپنے حضرات یہاں, یہ ایک بات اور بھی ہے, آج ہمارے اگلے ہفتے کے اعلامیہ چھپ کے آگے ہیں, یہ نہیں کہ ایک اعلامیہ لے لیے دو لے لیے اور جیب میں رکھ لیے, کوئی لے لیجیے 8-8, 10-10 لیجیے, اپنی اپنی مسجدوں میں تقسیم کیجیے یا وہاں لکھوائیے. ہمارے بچوں کو اردو نہیں آتی, اس وجہ سے جو ہے بعض انگلش میں بھی چھپ پڑھتے ہیں, تو اردو کے اور انگلش کے دونوں طرف آپ چھپا سکتے ہیں. تو میں اب زیادہ وقت لیے بغیر ہمارے آج کے فاضل مقرر جناب محمد ضیاء الدین نیر صاحب سے, جن سے کہ آپ بخوبی واقف ہیں اور جو اقبالیات کے ایک بہت بڑے اسکالر ہیں جیسے میں نے کہا, اور اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے محافل کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اور کم از کم مہینے میں ایک دفعہ تو خطاب کرتے ہیں, تو میں انہیں دعوت خطاب دیتا ہوں کہ وہ شہر نشین پر تشریف لائیں اور ہمیں اپنے خطاب سے نوازیں. یہ جاوید ان کے بیٹے علامہ اقبال کے, وہ جو ہے گرامافون کی ایک وہ کرے تھے فرمائش لندن سے, یہ یہاں تھے وہ, یہ اقبال ڈاکٹر تھے, تو انہوں نے جو ہے جواب میں یہ اشعار لکھ کے بھیجے. دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر, دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر, نیا زمانہ نئے صبح و شام پیدا کر. دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر, نیا زمانہ نئے صبح و شام پیدا کر. خدا اگر دل فطرت شناس دے تجھ کو, خدا اگر دل فطرت شناس دے تجھ کو, سکوت لالا وہ گل سے کلام پیدا کر, سکوت لالا وہ گل سے کلام پیدا کر. آخری ہے دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر, نیا زمانہ نئے صبح و شام پیدا کر. اٹھا نشیش گرانے فرنگ کے احسان, اٹھا نشیش گرانے فرنگ کے احسان. سفال ہند سے مینا و جام پیدا کر, میں شاخ تاک ہوں میری غزل ہے میرا ثمر, میں شاخ تاک ہوں میری غزل ہے میرا ثمر. میرے ثمر سے میں لال افام پیدا کر, اور میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے, میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے. خودی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر, دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر,
نیا زمانہ نئے صبح و شام پیدا کر. پیاری بات اس نے کہی کہ آپ دیکھیے آج تجزیہ کیجئے جی, آپ کی جان پہچان میں, تنظیموں میں, لیڈرشپ میں, جو بھی آپ دیکھیے جائزہ لیجئے تو یہ بات نظر آئے گی. افراد یہ میراث میں آئی ہے انہیں مسند ارشاد, زاغوں کے تصرف میں, اخابوں کے نشیمن. خدا بندہ یہ تیرے سادہ دل بندے کدھر جائیں, خدا بندہ یہ تیرے سادہ دل بندے کدھر جائیں کہ سلطانی بھی عیاری ہے, درویشی بھی عیاری. اس میں ذرہ برابر بھی غلطی نہیں ہے. سعودی عرب کے تخت شاہی کو دیکھ لیجئے, زاغوں کے تصرف میں, اخابوں کے نشیمن. میراث میں آئی ہے انہیں مسند ارشاد, خدا بندہ یہ تیرے سادہ دل بندے کدھر جائیں کہ سلطانی بھی عیاری ہے, درویشی بھی عیاری ہے. تو لہذا نوجوانوں کو یہ پیام ہے کہ ہو صداقت کے لیے جس دل میں مرنے کی تڑپ. یہ واقعی یہ جب تک اپنے لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, تم نیکی کا اعلیٰ مقام پا ہی نہیں سکتے جب تک کہ تم اپنے عزیز ترین شے خدا کے راستے میں قربان نہ کر دو. تو بناوٹی نہیں, پورے اخلاص کے ساتھ, دل کے ساتھ ہمارے دلوں کے اندر آنا. ہم اپنی اپنی یہ تربیت, ہر ایک کو اپنی تربیت کرنا ہے. اور یہ جو نہ ہو صداقت کے لیے جس دل میں مرنے کی تڑپ, پہلے اپنے پیکر خاکی میں جاں پیدا کرے, پھونک ڈالے یہ زمین و آسمان مستعار, اور خاکستر سے آپ اپنا جہاں پیدا کرے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. ایک سوال. جی جی ارشاد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم جناب غلام یزدانی صاحب, سینئر ایڈوکیٹ جناب نانک سنگھ صاحب, مشتر مولانا جج ہمارے جسٹس صاحب افتخار حسین صاحب, معین الدین حسینی صاحب, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی گفتگو کا عنوان جو ہے کلام اقبال میں انوار قرآنی. انوار قرآنی حکیم. آپ میں سے بیشتر اصحاب اس فورم میں خاص طور سے قرآن مجید سے علامہ اقبال کو جو لگاؤ عشق قلبی تھا کئی مرتبہ آپ سن چکے ہیں اور کئی لوگوں سے سن رہے ہیں, لیکن پھر بھی تھوڑا سا عنوان بدلتے ہوئے میں نے اس میں دینے کی کوشش کی کہ یہ اقبال شناس جو آتے ہیں ان کو یہ معلوم ہے, اچھا بلکہ ہو سکتا ہے اپنے دوستوں میں, اپنے مکان میں کبھی گفتگو کے دوران ان موضوعات پر بات ہوتی ہوگی اور ہونا چاہیے. اسی طرح علم کو فروغ دیا جا سکتا ہے, ڈسکشن ہو, تبادلہ خیال ہو. جی تو یہ نہیں کہ صرف یہاں ایک آدھا گھنٹہ سن کے چلے گئے, یہ مقصد نہیں ہوتا اور نہ ہے آپ سب. تو چنانچہ ہم قرآن پاک میں بعض مقامات ایسے ہیں, سبھی سورہ الحمدللہ سے لے کر والناس تک سب کلام حکمت سے معمور ہے, حکمتیں ہیں اللہ تعالیٰ کی اس میں. اور اس کے ادبی لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو ابھی فاروق خان صاحب آئے تھے. فاروق خان صاحب قرآن مجید اور مولانا مودودی کے جو
تفہیم القرآن ہے اس کا انہوں نے ہندی میں ترجمہ کیا اور وہ بھی بہت اچھے شاعر ہیں. اور یہ پروگرام یہ ہمارے پرویز فاضل صاحب کے اس میں ہوا تھا جماعت اسلامی کے. تو ایک ایک فرد جو قرآن پاک میں یہ کہنا کہ آج ہم پڑھنے کے بعد ہم سمجھ گئے قطعیت ہو گئی نہیں ہے, اسی آیت کو بتکرار پڑھیے پھر اور لطف دے گی. اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ انسانی کلام نہیں ہے, یہ اللہ کا دیا ہوا کلام ہے. چنانچہ مکے کے جاہلیت کے دور کے شعرا جو تھے آپ جانتے ہیں کہ بڑی شاعری اور شراب یہ چیزوں میں مبتلا تھے. اور آج کا جو قرآن میں جدید عربی جو ہے ماڈرن عربی جو ہے لبنان میں جو بولی جاتی ہے وہ قرآن سے ہٹ کر ہے. لیکن قرآن کی روشنی میں کیونکہ اس زمانے میں لوگ جو ہے شراب اور شاعری پر دلچسپی لیتے تھے تو اسی انداز کو ان کو سمجھ میں آتا تھا. تو ایک شاعر تھا اس کی کوشش تھی کہ قلوب مصطفیٰ کفن پہ کوشش کرے. تو کئی سالوں سے کوشش کر رہا تھا لیکن اس کو جمتا نہیں تھا, قلوب مصطفیٰ کفن آتا نہیں تھا. قلوب مصطفیٰ کہتے ہیں دراصل اردو میں جیسا ایک لفظ کو آپ کہیں گے نادان, الٹا پڑھیے پھر وہ نادانی ہوتا ہے. نون الف دال الف نون. اور ہم میں سے ہر ایک یہ اعزاز حاصل کیے ہوئے تقریباً کہ داماد, ہم کسی نہ کسی کے داماد تو ہیں, تو داماد کا بھی لفظ اگر الٹا پڑھا جائے تو داماد ہی ہوتا ہے. تو یہ تو ایک لفظ تھا, اب وہ ایک جملہ بنانے کی کوشش کرتا تھا نہیں آتا تھا. پھر وہ ایک دن جو ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کعبے کے پاس باواز بلند تلاوت کر رہے تھے تو وہ نے کہا میں دانا ہوں دانشور ہوں سمجھ بوجھ رکھتا ہوں, یہ مکے والے مجھے ملنے نہیں دیتے سننے نہیں دیتے لیکن سنو تو آخر یہ کلام ہے کیا. تو اللہ کی مشیت تھی, اس نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ تلاوت کر رہے تھے سورہ مدثر کی تیسری آیت کہ ربک فکبر, ربک فکبر چھوٹی آیت ہے لیکن آپ اس کو اگر الٹا پڑھیں ترتیب دیں تو وہی ربک فکبر ہوتا ہے. تو اس وقت وہ شاعر نے کہا یہ انسانی کلام نہیں ہو سکتا, کوئی نہ کوئی واقعی ڈکٹیٹ کر رہا ہے اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اب سے نہیں سناتے. تو فنی اعتبار سے ادبی اعتبار سے جی اور کئی لحاظ سے ہم عقیدت کے لیے ہی نہیں بلکہ ہم نے جن غیر مسلموں میں ترجمے تقسیم کرتے قرآن مجید دیتے پڑھتے وہ بھی اس کی برکت کے قائل ہیں. اسی طرح ہمارے بزرگ جو ہے صلاح الدین صاحب, پروفیسر صلاح الدین صاحب مرحوم جو اقبالیات کے ماہر تھے, فلسفے کے ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ تھے عثمان یونیورسٹی میں, پروفیسر سراج الدین صاحب کے ماموں, تو انہوں نے پروفیسر صلاح الدین صاحب کی کہنے کے مطابق قرآن مجید میں بہت ساری ایسی باتیں ہیں جن کے معنی اور مطلب کبھی بھی فائنل نہیں ہوتے بلکہ ہمیشہ پڑھیے لطف دوبارہ الگ الگ آتا ہی ہے. تو عرض میں یہ کر رہا تھا کہ قرآن مجید میں ایک سورت چھوٹی سی سورت ہے لیکن اس میں یونیورسل ٹروتھ ہے. وہ کیا ہے؟ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. یہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں ہے, یہ ایڈریس کی گئی ہے ساری انسانیت کے لیے. زمانے کی قسم کھا کر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں والعصر ان الانسان, انسان گھاٹے میں ہے خسارے میں ہے. ہاں سوائے ان لوگ الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات,
جو ایمان لائے اور عمل صالح کیے اور اس راستے میں اس کو پھیلانا، لوگوں تک پہنچانا. وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ. آپ اتنی چھوٹی سی صورت ہے سورہ عصر اور اس میں غیر معمولی جو ہے معنی آفرینی ہے. اسی طرح آیت البر ہے آپ کے سورہ بقرہ میں ہی ہے، اور ایک ہی آیت ہے اس کے بھی معنی مفہوم جو ہے معلوم ہے تو کہ بہت ہی جامعیت کے ساتھ ہے. تو میں ایسی تیسری آیت بھی اگر آپ دیکھیں اس میں، تو یہ سورہ آل عمران کے آیت نمبر 103, 102, 103, 104 جملہ سورت ہے 100 آیتوں کی، لیکن یہ مڈل میں ہے، درمیان میں ہے، وسط میں ہے، اور یہاں پر بھی یہ معلوم ہو رہا ہے کہ وہ سارے انسانوں کے لیے سورہ عصر تھا. یہاں پر حکم کی خاص طور سے مسلمانوں سے خطاب ہے، خاص طور سے مسلمانوں سے خطاب ہے. کیا ہے، ہم اکثر یہاں پر بھی محفلیں ہوتی رہتی ہیں نا آپ کے نکاح کی، اس میں خطبہ نکاح جب پڑھا جاتا ہے اس کے اندر آتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا وَاسْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنقَذَكُمْ. لے کے وہ تیس آیت تک تین، یہ بھی یہاں پر آیت نمبر 102 103 104 مڈل میں ہے، اور تین ہی آیتیں اس کی. سورہ عصر میں بھی تین ہی آیتیں تھیں. اسی طرح آیت البر میں لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغربی ولکن اللہ، ہاں جی، یعنی مغرب و مشرق کی طرف منہ پھیر لینے سے کافی نہیں ہے، لیس البر، نیکی یہ نہیں ہے. ٹھیک ہے قبلہ معلوم ہے، وہاں پر نماز اس کے رجوع کرنا ہے، لیکن محض اتنا نہیں ہے. قرآن لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغربی، آپ میں سے بیشتر صاحب مدینہ منورہ کی زیارت کیے تو جہاں پر جیسا این سی سی میں انسٹرکٹر کہتا اباؤٹ ٹرن، بولتے جاتے آپ ایک دم پشت بدل کے کھڑے ہو جاتے. اسی طرح اللہ کے فرشتے آگے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تمنا تھی کہ کعبے کو قبلہ قرار دیا جائے بیت المقدس سے ہٹ کر، تو چنانچہ آپ کی خواہش کے مطابق وہاں پر جب حکم نازل ہوا تو نماز پڑھ رہے تھے آپ، عصر کی نماز میں ہی آپ جو ہے پلٹ گئے، قبلہ بدل گیا، لوگوں کو اطلاع ہو گئی دوسرے دن تک ہی ماشاءاللہ کہ قبلہ جو ہے مسلمانوں کا جو ہے کعبۃ اللہ شریف ہو گیا. تو آج بھی وہاں جو جاتے ہیں بڑی مسجد بن گئی اب تو، اور وہاں پر نشان ہے کہ رخ اس طرف ہوتا تھا لیکن اب رخ اس طرف ہوتا ہے. تو خیر اصل جو معنی میں عرض کرنا چاہتا ہوں وہ قرآن کریم میں یہ جو بعض اہم آیتیں ہیں جن کی مثال کے طور پر اور بھی سورہ البقرہ ہے بڑی سورت ہے، سورہ شعرا ہے بڑی سورت ہے، سورہ آراف ہے بہت بڑی سورت ہے، لیکن ان سورتوں میں کہیں بھی یہ کہہ کر نہیں پکارا جا رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا، بلکہ نہیں پکارا. 200 آیتیں ہیں سورہ آراف میں، اور اس میں سورہ آراف میں 24 رکوع 206 آیتیں، سورہ حجرات میں 18 آیتیں ہیں جس میں سے 5 جو ہے یا ایھا الذین آمنوا کہہ کر پکارا گیا، جبکہ 200 آیتیں سے زیادہ تھے اس میں ایک مرتبہ بھی اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو یا ایھا الذین آمنوا بول کے نہیں بلایا. Yeah.
لیکن جب مدینے میں آئے ٹو تھرڈ کلام جو ہے نازل ہو چکا تھا. مدینہ منورہ ہجرت کرنے سے تک جو ہے ٹو تھرڈ قرآن آ چکا تھا. جب آپ مدینے میں آئے اور یہ مثال کے طور پہ سورہ حجرات چھوٹی سی سورت ہے, 18 آیتیں ہیں, اس میں 5 مرتبہ اللہ تعالیٰ یا ایھا الذین آمنوا یا ایھا الذین آمنوا بالکل پکار. تو یہاں آپ بولیں گے اتفاق سے ہو سکتا ہے, اس میں کیا مطلب ہے؟ اتفاق سے ہو سکتا ہے. سوال یہ ہے کہ اتفاق نہیں ہے قرآن مجید میں, بہت ہی نکات ہیں, علمی نکات ہیں بہت سارے, لیکن میں گفتگو اپنی عملی نقطے کی طرف رکھنا چاہتا ہوں. علمی نکات تو بہت ہیں, تو اس میں اللہ تعالیٰ جو ہے سورہ حج کے اندر بعض لوگ کہتے ہیں کہ بعض یہ برزخی سورت ہے, یعنی بعض کا کہنا ہے کہ یہ مکے میں نازل ہوئی, بعض کا کہنا ہے کہ کچھ جو ہے مدینے میں نازل ہوئی, یہ ہو سکتا ہے. تو سورہ حجرات کے اندر جب 5 مرتبہ اللہ تعالیٰ ان کو پکارا تو آپ دیکھیے مدینے میں پہنچتے ساتھ ہی کون سا گروپ آ گیا تھا؟ منافقوں کا گروپ وجود میں آ چکا تھا, منافق پیدا ہو چکے تھے, کیونکہ عبداللہ ابن ابی نے اپنا تخت سب کچھ تیار رکھ بیٹھا تھا اوس و خزرج کی چودراہٹ لینے کے لیے, لیکن عین وقت پہ اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیج دیا. تو اس کی تمنائیں جو بادشاہ عرب بادشاہ مدینہ بننا چاہتا تھا وہ چکنا چور ہو گئی. اور جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ کیا کہ مکے سے مدینے سے نکل کر آبادی سے نکل کر احد کے میدان میں جا کر مقابلہ کیا جائے دوسری جنگ کا, تو یہ عبداللہ ابن منافق وہی تھا جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آدھا راستہ جا کر اپنے ساتھیوں کو لے کر واپس لوٹ گیا, 300 لوگوں کو لے کر واپس لوٹ گیا. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کتنے لوگ رہ گئے؟ 700 لوگ رہ گئے, 1000 کے بجائے 700. عین وقت پہ دغا دیا اس نے, دھوکا دیا. اس دھوکے کے باوجود اب آپ اس میں نقطہ دیکھیے کہ وہاں یا ایھا الذین آمنوا کہہ کر نہیں بلایا گیا مکے میں, اب یہاں جو ہے یا ایھا الذین آمنوا کہہ کر بلایا جا رہا ہے جس میں منافق بھی شامل ہیں. حالانکہ یہاں تو احتیاط کرنے کا ہو سکتا ہے ہم سمجھتے ہیں, لیکن یا ایھا الذین نافقوا, یا ایھا الذین نافقوا نہیں آیا, اے دلوں میں نفاق رکھنے والو, بلکہ مخاطب نہیں کیا اللہ تعالیٰ. تو یا ایھا الذین آمنوا میں خطاب مدینے میں جب آپ دے رہے تھے اس میں مومنین بھی ہیں, حضرت ابو بکر صدیق, حضرت علی کرم اللہ وجہ اور بڑے بڑے صحابہ ہیں, لیکن وہاں عبداللہ ابن ابی بھی ہے, لیکن سب کو آپ یا ایھا الذین آمنوا بلکہ پکار خطاب کر رہے ہیں. کیا اللہ نے جیسا نازل کیا ویسے ہی کر رہے ہیں؟ تو گویا اس میں منافق شامل ہونے کے باوجود آپ جانتے ہیں کہ کوشش کرتے تھے, ایک صحابی تھے نام یاد نہیں آ رہا, کہ جو دیکھتے تھے کہ منافق ہے ان کو بتلا دیا گیا تھا منافق کا جنازہ آ رہا ہے تو جنازے کی نماز سے ہٹ جاتے, تو حضرت عمر دیکھتے انہوں پڑھ رہے ہیں تو خود پڑھتے, نہیں تو نہیں پڑھتے, کیونکہ ان کو بھی نہیں معلوم تھا. عبداللہ ابن مسعود جی, تو انہوں نے یہ کیا کہ خطاب جو ہے قرآن نے سب کے ساتھ کیا, مومنین کے ساتھ بھی کیا, منافقین کے ساتھ بھی کیا, انصار کے ساتھ بھی کیا, مہاجر کے ساتھ بھی کیا. تو یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمت عملی یہ تھی کہ لوگ جو ہے یہاں پر اب ہم کو یہ تفریق کرنے کی ضرورت نہیں کہ انہوں پکے مومن ہیں انہوں جو ہے منافق ہیں, یہ ہم کو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. کوئی کہتا ہے میں مسلمان ہوں, ہم اس کو ایکسیپٹ کر لیں مسلمان ہے, اس کو منافق کہنے کا ہم کو حق نہیں ہے. تو یہ ایک نقطہ آیا.
اس نقطے کے بعد میں ہاں قرآن میں ایک آیت یہ بھی آئی کہ جو رسول تم کو دیتے ہیں لے لو اور رسول جسے منع کرتے ہیں اس سے رک جاؤ. جی جی ہاں وما نہاکم وما لکم الرسول فخذو وما نہاکم منو فانتہو واتقوا اللہ. حضرت علی رضی اللہ تعالی سے روایت ہے کہ آپ نے فرمایا ایک مرتبہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی سے کہا اے علی اگر کسی نامحرم پر اگر نگاہ پڑے تو ایک نگاہ تو معاف ہے مگر دوسرے کا ارادہ کر کے دیکھا نہیں جا سکتا منع ہے. اور صحابہ پریشان ہو گئے جب یہ آیت اتری یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ اے ایمان والو اللہ کا تقوی اختیار کرو جیسا کہ اس کا حق ہے. لوگ پریشان ہو گئے ہم حاجت کے لیے بیٹھیں گے اگر اللہ کا تصور ہمارے ذہن میں آ گیا تو کیسا ہوگا. بد غلاظت کے مقام پر بیٹھ کے اگر ہمارے ذہن میں اگر آ جائے تو پریشان تھے صحابہ کیسا کہ اللہ کے رسول کے پاس گئے اللہ کے رسول بتائیے کہ تقویٰ کرنے کا آخر کہاں تک وہ اختیار. تقویٰ کی تعریف اس سے پہلے میں نے کی ہے کہ بتایا گیا ہے کہ تقویٰ وہ ہے جیسا کہ حضرت عبی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ تقویٰ کیا ہے تو حضرت عبی ابن کعب نے کہا اس کی مثال یہ ہے اگر تم خاردار جھاڑیوں کے درمیان ادھر بھی خاردار جھاڑیاں ہیں ادھر بھی ہیں اور درمیان میں سے گزرنا ہے تو تم کیا کرو گے اپنے کپڑوں کو سمیٹ کر جو ہے گزر تاکہ ہمارے کپڑے کانٹوں کے ساتھ الجھ نہ جائیں. تو حضرت عمر اتنے بڑے صحابی لیکن معلومات حاصل کرنے کے لیے کسی سے پوچھنے کو عیب نہیں سمجھتے تھے معلوم کرتے تھے. اب ہمارے پاس کیا ہوتا ہے غلط سلط جیسا بھی جواب دینا دینا لوگ کیا بولیں گے نا تمہیں لوگ کیا بولیں گے ان کو آتا نہیں ان کا علم نہیں ہے. تو رضا رب کی تمنا کا حصول ہمارا مقصد ہونا چاہیے. انسانوں کے رشتہ داروں کے دوستوں کے رضا نہیں اللہ کی. تو یہ ایک پہلو تو حق تقاتی ولا انتم تم تقوی اختیار کرو جیسا اس کے اختیار کرنے کا حق ہے. تو اب یہ ہے تین درجے ہیں جو اقبال نے قرآن کے مطالعے میں ہم کو بتائے ہیں. ایک تو درجہ یہ ہے مثال کی طور پر میں دیتا ہوں مسجد کا جو ممبر ہوتا ہے عام طور پہ آپ دیکھیں ہوں گے تین سیڑھیاں ہوتے ہیں اس کی. امام جو ہے خطبہ دینے کے لیے سوار ہوتا ہے تو پہلی سیڑھی دوسری سیڑھی تیسری سیڑھی عام طور پہ اتنے ہی ہوتے ہیں. اگر اس پہ بیٹھنا ہے تو کیا کرنا پڑے گا اس کو عصا لے کر بغیر یہ عصا کے بھی پہلی اسٹیپ پہ قدم رکھے پھر دوسرے پہ قدم رکھے پھر تیسرے پہ بیٹھ جائے. کیا ایسا ممکن ہے کہ ایک دم تیسری سیڑھی پہ قدم رکھے نہیں ہوتا ایک دم تیسری سیڑھی پہ قدم رکھے بتدریج کرنا پڑے گا. اس لیے اقبال کہتے ہیں افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر. ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ. تو پہلی سیڑھی یہ ہے جو آیت میں نے ابھی سورہ آل عمران کی آیت نمبر 102 پڑھا اس میں یہ ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون تم تقوی اختیار کرو جیسا تقوی کرنے کا حق ہے. اور یاد رکھو ہرگز تمہیں موت نہ آئے مگر ایمان کی حالت میں کیونکہ موت تو کبھی بھی آ سکتی ہے. تو ہم کو ہر ایک لمحہ تیار رہنا چاہیے کہ بھائی دعویٰ آ سکتا ہے کسی وقت بھی بلاوا آ سکتا ہے. تو اس آدمی کا جو ہمیشہ موت کو پیش نظر رکھے گا اس سے گناہ سرزد ہونا تقریباً ناممکن ہے تقریباً ناممکن ہے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون
تمہیں ہرگز موت نہ آئے مگر اس حالت میں کہ تم ایماندار ہو. تو یہ آپ اور ہم اپنے انفرادی طور پہ, ہر ایک آدمی انفرادی طور پہ کیا ہے, جواب دہ ہے اپنے اپنے اعمال کے لیے. لیکن اجتماعی طور پہ کب ہوگا, جب کہ ہم اب آج کل اینٹاں جلانے کی بھٹیاں دکھ رہے نہیں اپنے کو, لیکن پہلے بھٹیاں ہوتے تھے, دیکھے ہوں گے آپ کہ اینٹیں اس میں جلا کر اس کو جو ہے بہت ہی سخت مضبوط بنانے کے لیے جلایا جاتا تھا. اب آج کل میں نے دیکھنے میں تو نہیں آئے. تو لہٰذا ہم پہلی سیڑھی پہ جب بیٹھنے والے ہیں تو پہلی سیڑھی ممبر کی, اس میں پہلا قدم رکھیں. پہلا قدم ہر انسان کا انڈیویجول ہے, ہر انسان کا انفرادی ہے کہ خدا کے سامنے جواب دہ ہے. اپنے میں جو کچھ کرتا ہوں اس کو خبر ہوتی ہے. تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, یہاں تک کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ باتیں آئیں تو انہوں نے کہا کہ یہ ہم جو ہے لوگ کہتے ہیں علامہ اقبال, نیٹشے, برکساں, ہائیگل, کانٹ, ایسے بڑے بڑے جو فلاسفر تھے اپنے زمانے کے, ان سب کے پڑھ کے خوشہ چینی کی ہے. ہر بڑا آدمی اپنے اثر کا, اپنے دور کا مطالعہ کرتا ہے, اس میں اچھی بات ہوتی ہے, خذ ما صفا دع ما کدا, اچھی چیزوں کو اختیار کر لیتا ہے, بری چیزوں کو چھوڑ دیتا ہے. تو اقبال بھی ایک فلسفی کی حیثیت سے اگر انہوں نے مطالعہ کیا, کہیں برکساں سے متاثر ہوئے تعریف کی یا کہیں نیٹشے سے ہوئے, تو اس لیکن اقبال آخر میں واقعی کیا کہتے ہیں, اقبال آخر میں واقعی یہ کہتے ہیں کہ گر دلم آئی نئے بے جوہر است, گر دلم آئی نئے بے جوہر است, ور بحر فم غیر خرام ازمیر است, پردے ناموس فکرم چاک کن, این خیابہ راز خارم پاک کن, روز محشر قار و رسوا کن میرا, بے نصیب از بوسہ پاکن میرا. اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے وہ دشمن کو پا بجولا بولے تو بیڑی پڑا ہوا پیر ملا کے کھڑا کر دیا جائے اور دنیا کے کسی قانون کی روشنی میں ان کو سزائے موت دی جا سکتی تھی جب مکہ فتح ہوا اور آپ کے سامنے آپ کے دشمن لا کے کھڑے کیے گئے. لیکن لا تصریب علیکم اليوم, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا کہ جس طرح سے حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا تھا کہ آج جو بھی من دخل دارا ابی سفیان, جو ابو سفیان کے گھر میں بھی داخل ہوا اس کو بھی فلاح حاصل, نجات حاصل. آپ نے انتقام نہیں لیا, آپ نے انتقام ہرگز نہیں لیا. کیوں کہ یہاں آپ نے بتا دیا کہ ہر ایک کو جو ہے معاف کرنا فطرتاً اللہ کے رسول جو ہے بمشکل کہیں 6 یا 9 تک لوگوں کے نام آتے ہیں جن کو آپ نے کعبے کے پردے کے اندر چھپ بھی گئے تو ان کو نکال کر رسول اللہ نے کہا کہ ان کو تہ تہ کر دو. 8-9 کے سوا کوئی جو ہے خون ریزی نہیں ہوئی وہاں پر مکہ فتح ہونے کے بعد. لیکن اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ لوگ مجھ پر جو الزام لگاتے ہیں, اقبال کہتے ہیں کہ لوگ جو الزام لگاتے ہیں کہ میں دنیا کے معاصر مفکرین سے متاثر ہو کر میری فکر پر ان کی فکر کی چھاپ ہے, اغیار کی فکر کی چھاپ ہے, ایسا ہرگز نہیں ہے. باضابطہ اعلان کرتے ہیں اگر میرا دل میں کوئی جوہر نہیں ہے اور میرے منہ سے نکلنے والے کلام میں قرآن سے ہٹ کر کوئی چیز ہے, این خیابہ راز خارم پاکن, ایسے خاردار راست مقام سے باغ کے آپ اس کو صاف کر دیجئے, این خیابہ راز خارم پاکن. لیکن اے اللہ, کون علامہ اقبال ہے, روز محشر خار و رسوا کن مرا. لیکن اے اللہ, جب میرا اعمال نامہ آپ کے سامنے پیش ہوگا تو آپ کی آنکھوں سے چھپ نہیں سکتا,
आपकी आंखों से छुप नहीं सकता, लेकिन आपसे एक मेरी इल्तिजा है कि मेरे आमाल नामे को रसूलुल्लाह के सामने पेश न कीजिए। क्यों कि रसूलुल्लाह को तकलीफ होगी कि उनका एक उम्मती किस तरह से जो है हुदूल हुक्मी करने की वजह से सरापा मैं इसियां शार हूं। तो आए अल्लाह रोजे मैशर खार रसवा कुन मेरा बेनसीब अजबो सए पाकुन मेरा, मैं जो है मेरे लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैर का बोसा लेने से आप महरूम कर दीजिए अगर मैंने अपने कलाम में कुरान से हटकर हदीस से हटकर मोहम्मद रसूलुल्लाह के कलाम से हटकर मैंने कोई बात कही है। तो खुदा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाए मुबारक के बोसे से मुझे महरूम कर दे। कौन कर सकता है ऐसा? इकबाल जो हमेशा इश्क नबी में डूबा हुआ रहता था, इश्क नबी में जो डूबा हुआ रहता था वो अपने हक में ऐसी बातें कर रहा है। तो पूरे इत्मीनान के साथ हमारे नौजवानों को बगैर किसी शक व शुबे के ये होना चाहिए कि इकबाल का कलाम कुरान पाक से और हदीस शरीफ से मुस्तंबित है, लिहाजा कोई शक व शबे की गुंजाइश नहीं है। जो शख्स अपने हक में ऐसी बद्दुआ करता है तो ये ख़ास तौर से अपने जहन में बिठा लेने की ज़रूरत है। याद आ रहे थे जब मैं यहाँ ऊपर आ रहा था तो हमारे मुस्तर मजाज साहब जब से वो गए हैं हम जो है हमारे पास फारसी कलाम की मरबूत अंदाज से जो है वो तशरीह करते थे, आज हमारे दरमियान वो नहीं रहे, लेकिन अल्लाह ताला ऐसे लोगों को पैदा कर दे जो कलाम इकबाल को उनके फारसी कलाम को भी और हमारी इन महफिलों का जो सिलसिला चला है आइंदा भी ये जारी रहे। इकबाल जो है अपने तनकीद करते हुए मौलवी हजरात का जरा जायजा लेते रहते हैं, उन्होंने मीरास में आई है इन्हें मसनद इरशाद, मीरास में आई है इन्हें मसनद इरशाद जागों के तसर्रुफ में इकाबों के नशेमन। इतनी मैंने पहले भी आपसे कुछ कलमा अर्ज किए थे, दोबारा अर्ज कर रहा हूँ कि जो ऐलामिए हमारे अगले हफ्ते के हैं छप के आ गए हैं, ज़राए कर्म ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में ले जाके आप। बात यह है, आप खुद गौर करिए, मैं इससे पहले भी इसको दोहराया हूँ कि लोग घर बार छोड़ कर तबलीग के लिए जाते हैं और हम ये हैं कि ऐसे चार पैम्फलेट्स ले जाके चार ऐलामियाँ ले जाके मस्जिद में नहीं लगा सकते और लोगों में तकसीम नहीं कर सकते। तरगीब दीजिए खुस्सा नौजवानों को। अब बात कितनी मरतबा दोहराएं कि पुराने शहर में चबूतरा ऑपरेशन करना पड़ा, फिर बार बार कहते आया हूँ, आज नए चेहरे हैं इसलिए कह रहा हूँ। किसी दिन का अखबार मैं इनको बता दीजिए जिसमें जो हमारी जबान में मियाँ भाई कहते हैं, मियाँ भाई कत्ल में, खून में, गारतगरी में, चोरी में, डाके में, जिना में और अब तो खुदकुशी में। पहले आप अखबार उठा के देखिए खुदकुशी नहीं करते थे, तमाम जराए में मुलविस थे मगर खुदकुशी नहीं करते थे क्योंकि वो डर था कि खुदकुशी के माने हराम जन दो वक्त में जाएंगे। अब जो है खुदकुशी के भी वाकयात आ रहे हैं, तो क्या जरूरी नहीं है कि आप भी इसकी तरफ तोजह। मैं आपको एक चीज़ और बता चुके एक दो चार मिनट का वक्त है, मैं इसलिए आपसे अर्ज कर रहा हूँ। खाना है ये दारुल मुतालिया कमरे मुतालिया, इसमें आप यकीन मानिए ऐसे नुमाइंदा पर्चे आते हैं कि आप एक अजीम मालूमात का खजाना समझे उससे, और वो पर्चे पढ़े नहीं जाते। और ये भी सुन लीजिए कि हमारे मस्जिद के से कोई अखबार नहीं मंगाया जाता, बात नहीं होता हमारा, वो सब जो आते हैं वॉलंटरी आते हैं। क्यों आते हैं कि आप उसको देखें, लेकिन बदकिस्मती ये है कि किसी को वक्त नहीं है दारुल मुताले में जाने का, चार से आठ तक रहता है, चार से आठ तक कुछ वक्त निकालिए, एक दिन ही निकालिए, एक हफ्ता भर में बताइए, दो दिन तीन दिन उसमें से कुछ मालूमात हासिल कीजिए। लिखने वाले बड़े मेयार के लोग
ایسے عالم ایسے علماء کے اس کے اندر حوالے ضرور پڑھیے. میں اس سے پہلے بھی کہہ چکا ہوں چونکہ نئے کچھ چہرے ہیں اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ ایک عالم جو ہے وہ وقت مخر کیے تھے 4 سے 5 تک میں دارالمطالعہ کے کمرے میں رہوں گا. اب وہ جو ہے 4 سے 5 تک جب بیٹھتے تھے تو ان سے کوئی ملنے آئے تو وہ نہیں ملاقات کرتے تھے, اور وہ لائبریرین کو کمرے مطالعے کے انچارج کو یہ ہدایت تھی کہ اگر کوئی آئے تو مجھے ڈسٹرب نہیں کرنا. 4 سے 5 تک وہ دنیا سے منقطع ہو جاتے تھے. پھر اس کے بعد جو ہے چوبیس کے بعد عصر کا نماز, تو پھر تو ایک صاحب آئے اور کہنے لگے کہ مجھے بہت ضروری کام ہے, آپ کسی طریقے سے ان سے مل لے دیجیے اور اس سے کہیے کہ فلاں صاحب مطالعہ کرا جائے. تو ٹھیک ہے, میں ایک چیز آپ کو آگاہ کرتا ہوں کہ وہ منع کیے ہیں کہ کسی طریقے سے بھی جو ہے. ارے کون صاحب بات کر رہے ہیں بھائی, وہاں یا ڈسٹرب ہو رہا ہے آپ, یا تشریف لائیں یار کے ڈسٹرب کر رہے ہیں آپ. تو وہ کہنے لگے کہ دیکھیے ان منع کیا ہے انہوں نے, لیکن میں آپ مجبور کر رہے ہو, میں مجبور کر رہا ہوں آپ جائیے, ایسی بات ہے. وہ صاحب جا کے بولے آپ کے لیے احمد علی صاحب باہر تشریف رکھے ہیں, ضروری کام ہے, تو یہ مطالعہ کر رہے تھے. پلٹ کے انہوں نے کیا جواب دیا, وہ آپ کے ہمارے لیے ایک سبق ہے. انہوں نے کہا کہ ان سے جا کے کہیے کہ میں علماء کی صحبت میں بیٹھا ہوں, یعنی کتابیں مطالعہ دینی معلومات. تو جواب دے رہے ہیں کہ آپ کا کتنا بھی اہم کام ہو میں علماء کی صحبت میں بیٹھا ہوں. اب آپ کو معلوم ہے علماء کی صحبت کیا چیز ہے, یعنی کہا جاتا ہے کہ ان کے ایک لمحے کی جو صحبت ہوتی ہے وہ کئی ہزار گھنٹوں کی عبادت سے زیادہ ہوتی ہے. اب آپ بھی ذرا توجہ فرمائیے اور پڑھیے, اخبارات کھل نہیں رہے ہیں, بعض میگزینز آ رہے ہیں اس میں کھل نہیں رہے, اور اعلیٰ معیار کے میگزینس. اچھا, اور آپ اگر کتب خانے میں جائیں گے پڑھیں گے دیکھیں گے, گھر پہ کئی گھر ایسے ہیں جہاں اخبار ہی نہیں آتے, اخبار آتا نہیں, پڑوس کا اخبار منگائے منگائے پڑھے کبھی بھیج دیے, یہ کیا ہے, یہ ظلم ہے. اگر آپ اخبار پڑھیں گے منگائیں گے تو بچوں بھی واقف ہوں گے, بچوں کو بھی عادت ہوگی کہ اخبار آج سے واقف ہوں گے, اور ان کا یہی نہیں کہ دینی علوم میں کام آئیں گے بلکہ ان کے جو بھی کورس ہے اس کے اندر بھی ان کو پڑھنے کا شوق ہوگا. میرا زیادہ وقت میں آپ کا نہیں لینا چاہتا, یہ جو اگلا ہمارا لیکچر ہے اس کے بارے میں توجہ دلاؤں گا کہ وہ جو ہے آپ کو تو پرچہ مل چکا ہوگا, ہمارے اگلے ہفتے کا جو اعلامیہ ہے اس کے لحاظ سے اعلان کر دیتا ہوں میں کہ 2 فروری کو ہفتے کے دن, آپ کو تو معلوم ہے جمعہ کا خطاب یہاں جمعہ کے دن نہیں ہوتا, محفل نہیں ہوتی, البتہ حافظ مفتی اور ڈاکٹر محمد محمد ہلال اعظمی صاحب مخاطب کرتے ہیں خطبہ جمعہ میں, اور اس کے بعد 2 فروری کو ہفتے کے دن شام میں اسی جگہ اسی وقت ابو الکلام آزاد ریسرچ انسٹیٹیوٹ کی دینی اور ادبی خدمات, یہ جناب احمد علی صاحب سابق کیوریٹر مخاطب کر رہے ہیں. مجھے یقین ہے کہ آپ میں سے کچھ حضرات ایسے ضرور ہوں گے جو کبھی سالار جنگ میوزیم کی صورت نہیں دیکھیں گے, آپ کے ابو الکلام آزاد انسٹیٹیوٹ نہیں گئے ہوں گے. تو ابو الکلام آزاد ریسرچ انسٹیٹیوٹ کی جو دینی خدمات ہیں اس کے بارے میں ذرا واقفیت حاصل کیجیے. احمد علی صاحب بہت ہی قابل آدمی ہیں, دنیا بھر کے جہاں دیدہ ہیں وہ ان کو بیرون ممالک سے بلایا جاتا ہے. تو اسلامک تاریخ اسلام لیکچر کے 857 نشست ہے, تو اسی طرح ہفتے کے دن ضرور تشریف لائیں اور شرکت فرمائیں. اور اتوار کا تو آپ کو معلوم ہے, آپ کے اتوار کو لیکچر ہے ہمارا پبلک گارڈن میں ہیلتھ لیکچر, یا گھٹنوں کے آپریشن کے سلسلے میں. چلیے, دعا ہو چکی ہے آپ سب سے.